خلا بلاول بھٹو زرداری ایک بالکل بیکار آدمی ہے، ایک جانشین ہے، اس سے زیادہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ یہ عامک دانشور ہیں جو اس طرح کے لوگوں کو اتنی اہمیت دیتے ہیں، میرے خیال میں تو وہ اس طرح سے کوئی مینشنیبل لیڈر ہی نہیں ہے۔ بعض اس کا کسی چیز کے معاملے موقف صحیح ہو سکتا ہے، جب صحیح ہوگا تو ہم کہیں گے کہ درست ہے۔ بلاول بھٹو کو بھی جو لوگ لیڈر سمجھتے ہیں ان پہ اللہ رحم کرے۔